बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ नाजरीन कि आप रमज़ान के बाबरकत लम्हात से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे और इसके साथ साथ आप खैरियत से होंगे और पुरअमन और पुरसकून ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। कच्चे के डाकुओं की वीडियोस सामने आती हैं तो पाकिस्तान के अंदर एक थरथरी मच जाती है कि ये कच्चे के डाकू हैं कौन। और आज एक सहाफ़ी रिपोर्ट करते हैं कि पाकिस्तान के मौजूदा चेयरमैन पीसीबी, पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर दाखिला, वफाकी वज़ीर दाखिला और पाकिस्तान के साबका पंजाब निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहिब ने उंदिया दे दिया है कि वो कच्चे के डाकुओं के ख़िलाफ़ एक ऑपरेशन दोबारा तरतीब देने वाले हैं। अब क्या ये कच्चे के डाकुओं के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की तारीख़ का पहला ऑपरेशन होगा? तो नहीं, बेशुमार ऑपरेशन हो चुके हैं और ज़्यादा दूर नहीं जाते। अभी ये गुज़िश्ता साल ही तकरीबन अगर तारीख़ों पर चले जाएं तो 2023 अप्रैल और मार्च के दरमियान सूबा सिंध और सूबा पंजाब जो हैं इनके दोनों वज़ीर आला जो हैं मिलते हैं, बैठते हैं और 2 अरब 80 करोड़ रुपए का फ़ंड जो है वो मंजूर करवा लिया जाता है कच्चे के डाकुओं के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए। हम रोज़ देखते हैं कि पंजाब पुलिस का सरबरा और निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी हर दूसरे दिन बुलेट प्रूफ जैकेट पहनते हैं, कच्चे के इलाके में जाते हैं और वीडियो शूट और फ़ोटो शूट करते हैं और वापस आते हैं कि कहते हैं हमने इतने मार दिए, इतना हज़ारों रकबा हमने खाली कर दिया, इतनी चेक पोस्टें बना दी, ये कर दिया वो कर दिया। साथ साथ मुख्तलिफ़ तारीख़ों की स्लाइड्स आप देखते जाएँ। अगर आप पढ़ना चाहें तो आप इनको पास करके मैंने कुछ चीज़ों को हाईलाइट किया हुआ है, इनको आप पढ़ सकते हैं। अगर मैं फ़र्दन इनको पढ़ने लग जाऊँगा तो फिर ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और आपका टाइम ज़ाया भी हो सकता है। तो बेहतर है कि आप अगर पढ़ना चाहें तो आप पास करके वीडियो को, इन स्लाइड्स को पढ़ सकते हैं। अब कितना बड़ा फ़ंड, 2 अरब 80 करोड़ रुपए फ़ंड जो है वो मांग लिया जाता है और इसको मंजूर कर लिया जाता है। किस लिए? कच्चे के डाकुओं से लड़ने के लिए। और गुज़िश्ता अप्रैल में हमें ये बता दिया जाता है कि तकरीबन जो हैं ये ख़त्म कर दिए गए हैं और छोटे मोटे ऑपरेशन अभी जारी हैं। आज दोबारा कहा जा रहा है कि इनके ख़िलाफ़ दोबारा ऑपरेशन किया जाएगा। तो आया पहले ये बता दिया जाए कि वो जो 2 अरब 80 करोड़ रुपया लिया गया पुलिस की जानिब से, रेंजर की जानिब से और कुछ आर्मी के दस्ते भी इसके अंदर शामिल किए गए थे इस ऑपरेशन के लिए, तो वो 2 अरब 80 करोड़ रुपया कहाँ पर लगा, कहाँ है इसकी डिटेल, कहाँ पर इस ऑपरेशन की अपडेट कहाँ तक है? क्योंकि पिछले साल बड़ी दीदा दलेरी के साथ बताया जा रहा था कि हमने कच्चे के डाकुओं की कमर तोड़ दी है, हज़ारों किलोमीटर का जो रकबा है उसको हमने बिल्कुल आज़ाद कर दिया है, जो पहले नो गो एरिया हुआ करता था। लेकिन हक़ाइक़ इसके बरक्स निकले। अभी इसी महीने में हमें बेशुमार वाक़यात ऐसे नज़र आए जब कच्चे के डाकुओं ने ट्रक ड्राइवरान को अगवा किया, असातिज़ा को अगवा किया, लोगों को अगवा किया, उनको गोलियां मारी, उनको कत्ल किया, उनको बरहना किया और उनके वीडियोज़ जो हैं उनके घर वालों को वो बेचते हुए नज़र आए। तो ये 2 अरब 80 करोड़ रुपया कहाँ गया? ये बहुत बड़ी अमाउंट है चंद मुट्ठी भर कच्चे के डाकुओं को काबू करने के लिए। और ये जॉइंट ऑपरेशन था जिसमें रेंजर, पंजाब पुलिस, सिंध पुलिस और पाक फ़ौज को जब ज़रूरत होती तो उसको बुलाया करते थे। अब ये इसका एक पहलू हो गया। अब ज़रा थोड़ी सी ये एक वीडियो मुलाहिज़ा फरमाएँ कि किस तरह कच्चे के डाकू बख्तरबंद गाड़ी के ऊपर जाते हैं, उस पर फायर करते हैं और अंदर एक बैठा नौजवान जो है, जवान जो है पुलिस का, सिंध पुलिस का मेरे ख्याल में है, वो वीडियो बना के वायरल करता है, जिसके बाद एक महाज खुल जाता है। फिर बाद में पुलिस के कुछ लोग आते हैं और वो इस बंदे को रेस्क्यू कर लेते हैं, जबकि इसके साथी जो हैं वो शहीद हो जाते हैं। इसके बाद भी एक ऑपरेशन होता है, लेकिन यही कहा जाता है कि कच्चे के डाकू ख़त्म हो गए हैं और अब जी बहुत ज़्यादा हमने इनकी कमर तोड़ दी है और ये अभी इतने मुनज़्ज़म नहीं हो सकते। लेकिन होता ऐसा कुछ भी नहीं। साल गुजरता है, 5 महीने गुजरते हैं, 6 महीने गुजरते हैं और ये कच्चे के डाकू फिर हमें वारदातें डालते हुए नज़र आते हैं। तो थोड़ा सा मैं आपको तारीख़ के झरोकों में लेके जाता हूँ। अगर आप BBC उर्दू पे चले जाएँ तो वहाँ भी आपको आर्टिकल मिल जाएंगे और पुरानी अगर वेबसाइट्स को आप सर्च करेंगे तो पुराने आर्टिकल आपको काफ़ी ज़्यादा अखबारों में मिल जाएंगे। एक तारीख़ी वाक़या है कि जब नवाज़ शरीफ 92 में शायद जब वज़ीर आज़म बनते हैं, उस ज़माने में इनके ख़िलाफ़ एक ऑपरेशन किया जाता है। उस ऑपरेशन में ये सारे मामलात जब चलते हैं तो पता ये चलता है कि बहुत से जो सियासी ताकतें हैं ये उनके कारिंदे हैं सारे, इनको सियासी सपोर्ट हासिल है। अब वो डकैत, जो छोटे मोटे डकैत जो होते हैं वो तो इन ऑपरेशंस की नज़र हो जाते हैं, लेकिन जो सियासी लोगों से जुड़े हुए होते हैं
ان کو یہ ادھر ادھر کر کے ان کو یہ بچا لیتے ہیں۔ اور اسی لیے ہمیں بعض اوقات ایسی ویڈیوز بھی نظر آتی ہیں کہ یہ جو کچے کے ڈاکو ہیں یہ پولیس کی گاڑیوں میں بیٹھے ہوئے نظر آتے ہیں جہاں پر یہ وکٹری کے سائن بناتے ہوتے ہیں۔ آج کل کے جو حالات ہیں اس حساب سے نیا آپریشن اگر لانچ کیا جاتا ہے تو اس سے پہلے کوئی ایک ایسا ادارہ تو ہوں کہ وہ یہ آڈٹ کرے کہ آج تک جتنے بھی آپریشن کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف ہوئے اس کے نتائج ہمیں کیا ملے، اور جو گزشتہ سال 2 ارب 80 کروڑ روپیہ تقریباً فنڈ منظور کیا گیا ان آپریشن کے اوپر استعمال کیا گیا، اس سے ہمیں ابھی تک کیا نتائج مل سکے ہیں۔ اب حالت یہ ہے کہ پوری پنجاب پولیس، سندھ پولیس مل کر تقریباً یہ کوئی 176 کلومیٹر رقبہ ہے لمبائی کے حساب سے اور 35 کلومیٹر رقبہ ہے چوڑائی کے حساب سے، یہ اتنی پٹی بنتی ہے جس میں یہ کچے کے ڈاکو جو ہیں انہوں نے پناہیں لی ہوتی ہیں، یہ وہاں پر چھپے ہوئے ہوتے ہیں۔ اب اس کو رینجر، سندھ پولیس اور پنجاب پولیس جو ہے وہ کلیئر نہیں کر پا رہی، تو یہ منطق ماننے کے قابل نہیں ہے۔ بات وہیں پہ آ کے رک جاتی ہے کہ اس کے پیچھے سیاسی عناصر پائے جاتے ہیں۔ اب واقعہ میں آپ کے سامنے ایک رکھتا ہوں کہ اس زمانے میں ایک ماہر امراض جلد ایک ڈاکٹر ہوتے ہیں، ان کو اغوا کر لیا جاتا ہے کچے کے ڈاکوؤں کی جانب سے۔ جب اس کو اغوا کیا جاتا ہے تو ان کی جو فیملی ہے وہ اس وقت تقریباً 20 لاکھ روپے جو ہے وہ دے کر ان کو بازیاب کروا لیتی ہے۔ اب کچھ عرصے بعد یہی ڈاکٹر لکھتے ہیں کہ وہ اپنی کلینک میں بیٹھے ہوتے ہیں، ایک بندہ نقاب پوش آتا ہے اور جیسے ہی نقاب ہٹاتا ہے تو یہ ڈر جاتے ہیں، تو وہ اس کو کہتا ہے کہ آپ ڈرے نہیں، میں صرف اس لیے آیا ہوں کہ ہمیں نہیں پتہ تھا کہ آپ ہمارے سائیں کے ڈاکٹر ہیں، یعنی ان کا جو بزرگ ہے، سائیں مطلب جو ان کا پولیٹیشین وہاں پر وڈیرا ہو سکتا ہے، نواب ہو سکتا ہے، جاگیردار ہو سکتا ہے، آپ اس کے ڈاکٹر ہیں، ہمیں پتہ نہیں تھا، تو انہوں نے حکم دیا ہے کہ ہم آپ کے پیسے آپ کو لوٹا دیں، یا آپ کی بیٹی کی شادی ہے تو ہماری طرف سے آپ تحفہ سمجھ لیجئے۔ اس سے واضح پیغام یہ آتا ہے کہ اس کی یہ سٹوری بھی آپ کو مختلف اخباروں میں اس وقت کے مل جائے گی، یا آپ اس کو گوگل پہ سرچ کریں اردو میں لکھ کے تو ہو سکتا ہے کوئی نہ کوئی آرٹیکل آپ کے سامنے آ جائے۔ تو جب تک یہ جو سیاسی کردار ہیں سندھ میں یا پنجاب کے ان علاقوں کے اندر، ان کو وہ اس چیز کو ختم نہیں کرنا چاہتے، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ آپ اس کو ختم کر لیں، کیونکہ جب بھی آپریشن ہوتا ہے تو اس آپریشن سے پہلے کی جو سیاسی لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے کچے کے ڈاکوؤں کو اٹھا کر کنارے کر دیتے ہیں، پھر وہاں پر کچے کے ڈاکوؤں کے نام پر عوام کو بھی نشانہ بنا دیا جاتا ہے، اور جو چھوٹے موٹے گینگسٹر ہوتے ہیں وہ مار دیے جاتے ہیں، اور جیسے ہی حالات تھوڑے نارمل ہوتے ہیں تو یہ جو پکے کے ڈاکو ہیں یا سیاستدان ہیں یا کوئی بھی ہیں، نواب جاگیردار، یہ واپس اپنے گنڈوں کو بلا لیتے ہیں، پھر یہ اپنی دیڑیاں لگانا وہاں پر شروع کر دیتے ہیں۔ تو جب تک اس کے اوپر مکمل طور پر ایک غیر جانبدار کمیٹی نہیں بیٹھتی جو ان فنڈز کا آڈٹ کرے کہ جب اتنا بڑا فنڈ لیا جاتا ہے تو پھر اس طرح کیوں ہوتا ہے کہ بختربند گاڑی کے اوپر باہر سے گولیاں چلتی ہیں اور اندر جو ہیں وہ سپاہی جو ہیں زخمی ہو جاتے ہیں۔ یعنی اس وقت کچے کے ڈاکوؤں کے پاس جدید اسلحہ موجود ہے، یہ آپ بختربند گاڑیوں کو نشانہ بنا سکتے ہیں، ان کے پاس راکٹ لانچر موجود ہوتے ہیں، حتیٰ کہ تیارہ شکن جو بندوقیں ہیں وہ بھی ان کے پاس موجود ہوتی ہیں۔ اب یہ اسلحہ ان کے پاس کہاں سے آتا ہے؟ یہ اتنا آسان تو ہے نہیں، پنجاب میں مل نہیں سکتا۔ ایک ہی صورت ہو سکتی ہے کہ یا کراچی کی بندرگاہ سے ان تک پہنچتا ہوں، یا پھر افغانستان کی بارڈر سے یا بلوچستان کی بارڈر سے ان کے تک آتا ہوں، تو درمیان میں بہت بڑی چیک پوسٹیں ہیں۔ تو بڑا سادہ سا فارمولہ ہے کہ جس دن پکے کے ڈاکوؤں کو لگام لگ گئی، کچے کے ڈاکو خود بہت ختم ہو جائیں گے۔ باقی اس کے علاوہ جتنے بھی آپریشن کیے جائیں گے ان کا نتائج یہی ہوں گے کہ جب آپریشن شروع ہوگا تو وہ لوگ جو سیاسی لوگوں سے وابستہ ہیں، جو جاگیرداروں سے، نوابوں سے وابستہ ہیں، وہ وہاں سے نکل جاتے ہیں، اور جیسے ہی آپریشن ختم ہوتا ہے 2-3 مہینے بعد یہ لوگ واپس آ جاتے ہیں اور یہ ان وڈیروں کے مزارے بن کے یا ان کی حویلیوں کے باہر یا ادھر ادھر ان کی زمینوں پر رہنا شروع کر دیتے ہیں۔ باقی اپنی رائے ضرور رکھیے گا کہ یہ آپریشن کے نام پر جو اتنا بڑا فنڈ ہے، اگر اس کو پولیس پر ادھر ادھر خرچ کرنے کی بجائے اگر سیدھے تاوان دینے کے لیے پھر رکھ دیا جائے تو زیادہ بہتر نہیں ہے کہ اتنی بڑی اماؤنٹ خرچ بھی ہوتی ہے۔ اور یہ میں نے آپ کو ایک آپریشن کی مثال دی ہے اور یہ چیزیں میں نے شیئر کی ہیں۔ اب اللہ جانے کہ جب سے پاکستان بنا ہے تب سے آج تک کتنے ہی درجنوں آپریشن ہوئے ہوں گے، اور اس کے باوجود ہر 2-3 مہینے بعد یہ لوگ پھر باہر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اور یہ تمام حکومتیں جتنی بھی آئی ہیں انہوں نے ان کے خلاف کوششیں کی ہیں لیکن یہ کامیاب نہیں ہو سکے۔ وجہ یہی ہے کہ پکے کے جو ڈاکو ہیں وہ کچے کے ڈاکوؤں کے پارٹنر ہیں، اور یہی مخبریاں کرتے ہیں، اور کچے کے جو ڈاکو ہیں وہ اس سلسلے میں ختم نہیں ہوتے بلکہ ہر سال
نئے طریقے سے جدید ہتھیاروں کے ساتھ حملہ آور ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔